औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तुसा देखदे पियो सराकी न्यूज़ और तुहाडा मेज़बान सोहना सिंह वला तुहाडी खिदमत विच हाज़िर है। दोस्तों अज दा जेहड़ा सारा टॉपिक है गुफ्तो शनीद दा ओ बाकी तमाम टॉपिक जितनी दी भी असां गुफ्तगू कीती है से उन्हें सारे तो इम्पोर्टेंट है, इंतहाई इम्पोर्टेंट नुकता है एक समझण वाला। और वो ये है मौलाना साहब कि असाडे कुछ मुसलमाने दा ना एक माइंड सैट बनया होया है कि आलमी तंजीमन जिंदगी के तहफ़ुज़ वास्ते कि जेड़ा तुहाडे उत्ते अगर कोई जुल्म थींदे तो वो आवाज़ बुलंद करेंदन। आलमी तंजीम है जिवें असां UN नु आख सकदे से अक़वाम मुत्तहिदा जिहदे विच कहीं भी इंसान ते अगर जुल्म थींदे तो उनकी आवाज़ बुलंद करेंदन और ना सिर्फ आवाज़ बुलंद करेंदन बल्कि हुकू तहफ़्फ़ुज़ जेड़ा हुंदा वो यकीनी बणेंदन। ये जेड़ा तंजीमा मुसलमाने दे ज़हन चो नहीं पिया निकलदा कि यूरोप कंट्री बड़ा तरक्की याफ्ता मुल्क है, अमेरिका बड़ा तरक्की याफ्ता मुल्क है, उत्थे इंसाफ थींदे और उत्था बड़ा इंसाफ दा जेड़ा है वो बड़ा पैमाना बड़ा हाई लेवल दा है। और ये सारे जेड़े कंसैप्ट मुसलमाने दे ज़हन फसे हुए हैं ज़रा साकू इस्लामी नुक्ते नज़र नाल इस समझो कि तंजीमें का क्या मकसद है और यूरोप दे विच जेड़ा सारे आवाम दा ज़हन फंसा होया कि यूरोप विच बड़ा इंसाफ ते बड़ा अदल ते बड़ा सारा कुछ है, ये क्या चीज़ है सारा साकू इस्लामी नुक्ते नज़र विच समझो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहले थोड़ा वल शुक्रिया अदा करना जज़ाकल्लाह। कि एक नवा मौजू नवा सवाल तुसां किते और इनका जवाब इंशाअल्लाह नाजरीन वास्ते बड़ा फ़ायदेमंद साबित थी से। बिल्कुल तंजीमां बनिया हुई हैं, आलमी तंजीमां बनिया हुई हैं इंसानी तहफ़ुज़ वास्ते, जिंदगियां दे तहफ़ुज़ वास्ते और इत्थे तक कि जानवरां दियां भी तहफ़ुज़ वास्ते जेह्ड़ियां तंजीमां बनिया हुई हैं। मगर ये जेह्ड़ियां काफरां ने तंजीमां बनाइयां हुई हैं भी जानवरें को भी तहफ़ुज़ देने, जिंदगियों को भी तहफ़ुज़ देने, इंसानी जिंदगियों को, तो वो इंसानी जिंदगियां जेह्ड़ियां उन्हां दियां अपनियां आपस दे अंदर वो एक दूजे को बड़ा तहफ़ुज़ देने, ना कि मुसलमान को। अच्छा, जिंदगियां दे तहफ़ुज़ वालियां तंजीमां हैं, बिल्कुल आलमी सतह ते बनिया हुई हैं, मगर बनाइयां हुई यूरोप दियां। और उन्होंने ये कहनी कि मुसलमान की जिंदगी को तहफ़ुज़ देना है, नहीं नहीं, उन्हें अपने काफरां की जिंदगी को तहफ़ुज़ देना है। इंतहाई अहम नुक्ता। तंजीमां बनिया हुई हैं मगर अपने वास्ते उन्हें बनाइया हुई हैं, मतलब हर इंसान वास्ते कहनी, हर इंसान वास्ते कहनी, मुसलमान वास्ते तो बिल्कुल कहनी बिल्कुल कहनी। जो यूरोप ने बनाइया हुई हैं। जी जी। इतना तक कि उन्होंने नज़दीक एक जानवर की जिंदगी की कीमत है मुसलमान की जिंदगी की कहनी। अल्लाह अल्लाह। ये दौर हिंट है, उथा जानवर को कोई थी वने तो सोशल मीडिया के उत्ते हलचल मच वेंदी भी फलां जगह ते जानवर ते जुल्म थे, और हेलीकॉप्टर रेस्क्यू करने वास्ते हेलीकॉप्टर रेस्क्यू करेंदे। और कश्मीर के अंदर दी दिहाड़े हज़ारां मुसलमान शहीद थी वजन, कई मीडिया ते दसो वो जेड़ी जिंदगियां को तहफ़ुज़ देवा वाली तंजीमें दसो हुना कोई आवाज़ उठाई हो। गजा के अंदर कितने लोग शहीद थे जो वो जिंदगियां को तहफ़ुज़ देवा वाली तंजीमें दसो हुना दी कोई सोशल मीडिया के उत्ते या कई प्लेटफॉर्म के उत्ते वो आते बैठे उन्हें तजिया किया हो या उन्हें रोकथाम की हो कि यार क्यों मारिया वेंदा पे, क्यों जुल्म किया वेंदा पे। नहीं भाई, ये सारा कुछ इन्हां दे अपने वास्ते, मुसलमान अपने हिफाजत वास्ते अगर कोई जिहाद की गाल करे से, अपने तहफ़ुज़ वास्ते अगर असलिया चे से, अपना हथियार बने से, मुसलमान दहशत गर्द है। वल सारे यूरोपीय यूनियन कट्ठे थी वेंदन, वो बैठ वल तबसरा करेंदन भी फलां मुल्क वो एटम बम क्यों बने ना पे, फलां मुल्क इस्लामी वो असला क्यों बने ना पे। आज काफने को तकलीफ क्या है मुसलमानों नाल, आज इस्लामिक ममालक दे नाल जेड़ियां जंगा छिड़े ने कुफर जी जी ममालक, बिल्कुल इन्हां दा सब तो पहला मुतालबा ये होंदे कि साकू असले दे उत्ते जेड़ा इख्तियार दियो, बिल्कुल। एटमी ताकत दे उत्ते इख्तियार दियो। वो चाहते ही कुछ, वो कहते मुसलमान अपने तहफ़ुज़ वास्ते कुछ ही ना करे,
اور اساں اپنے تحفظ واسطے دیکھ گنو تساں انہیں اپنے تحفظ واسطے کیا کیتا ہویا سب کچھ انہاں بنایا ہویا اور اج سارے لوگ کہندے او امن والے لوگ ہیں او جیڑا سب کچھ اپنے تحفظ دا بنائی بیٹھے او کہندے اگر سن نال کوئی ملک جنگ کرے سا 1 منٹ 3 منٹ دے اندر 2 منٹ دے اندر اساں انہاں دے صفا کر دے سو ملک صفا کر دے سو بالکل او امن والے وہ امن ہے ایسا کلندر لاہوری فرمیندے نا کہ یار مسلمان جڑا ہے وہ اپنی تحفظ واسطے جہاد دا علم چاہے تلوار چاہے وہ دہشت گرد ہے وہ کہتے ہیں ہم پوچھتے ہیں شیخ کلیسا نواز سے کہ مشرق میں اگر جنگ شر ہے تو مغرب میں بھی ہے شر باطل کے فعل و فر کی حفاظت کے واسطے یورپ زرا میں ڈوب گیا دوشتا کمر سبحان اللہ اور کافر کی موت سے بھی لرزتا ہو جس کا دل کہتا ہے کون اسے کہ مومن کی موت مت سبحان اللہ اور حق سے اگر غرض ہے تو زیبا ہے یہ بات کہ اسلام کا محاسبہ اور یورپ سے درگزر آج تنظیمیں بنیاں ہوئی ہیں اگر مسلمان تلوار چندہ پہ ہتھیار چندہ پہ تو مسلمان دہشت گرد ہے اور او غزہ کو بھونڈے میں تو دہشت گرد کیا نہیں افغانستان کو بھونڈے میں دہشت گرد کیا نہیں کشمیر دے اندر اگر ظلم دی انتہا کر دے میں دہشت گرد کیا نہیں شام دے اندر ظلم دی انتہا کر دے میں دہشت گرد کیا نہیں کافر دہشت گرد کیا نہیں مسلمان اپنے تحفظ واسطے ہتھیار سے چاہے تو مسلمان دہشت گرد ہے اور یہ چیز انہوں نے سارے مائنڈ اچ بلھا دی ہے بالکل مسلمانوں دے مائنڈ اچ یہ چیز بلے گئی ہے کہ اگر کوئی تلوار دی گل کرنا پہ جہاد دی گل وہ دہشت گرد ہے بھی کیوں جنہ مسلمانوں دے جان و مال دا تحفظ کرنا ہے ظاہری گل ہے انہاں جہاد دا پرچم چاہنا ہے جنہ مسلمانوں کو سیکورٹی دیونی ہے مسلمان دے جان و مال دی حفاظت کرنی ہے انہاں تلوار چاہنی ہے انہاں اسلحہ چاہنا ہے کفار نے سازش اے کرتے اپنی تعلیم دے ذریعے اپنے انہاں پیغامات دے ذریعے انگلش کلچر دے ذریعے یہود و نصارہ دی تہذیب دے ذریعے انہاں مسلمانہ دے دل دے وچ یہ چیز بلھاڑتی ہے ذہن وچ یہ چیز بلھاڑتی ہے کہ بھئی تساں اگر جیونا چاہندے وے امن نل جیو اساں جو کافر جو کرنے پہ سے بالکل ٹھیک ہے منی ہو سارا تعریفاں کیتی ہو اگر ہاں تہاڈے تحفظ واسطے کوئی جہاد دی گال کرنا پہ کوئی تلوار چندا پہ کوئی اسلحہ چندا پہ تو ہوں کو تساں دہشت گرد سمجھو وہ تہاڈے فائدہ نہیں تہاڈے نقصان چمدا پہ اور سارے مسلمانوں دے ذہن وچ یہ چیز بہ گئی ہے وہ ایک انگریز نے نا وہ گال کیتی انگریز نے اپنے پوتر کو تعلیم دینا بیٹھا سکھیندا بیٹھا کہ مسلمانے کو پتر غلام بنا دے رکھو اگو پتر آکھے بھی ابا میں مسلمانے کو غلام کیے بناواں اے تے 313 جو میں ہزار دے سامنے آوے نے اے کیتا غلامی کرن اے تا اپنی جان دی پرواہ کیا نہیں کرن اے تا میدان دے اندر آتے کہنن بھی اگر بچ گیو سے تا غازی ایسے نہ بچو سے شہید ایسے اساں انہیں کو غلام کیویں کر سکدے سے سبحان اللہ زبردست انہاں کیا بھی یہ معاملہ جڑا سا مسلمان کو غلام نہیں بنا سکتے بیٹے نے آکھیا ان دا والد آکھیا بھی میں تے کو ایک چیز دسے نا تعلیم کے تیزاب میں ڈال کر ان کی خودی کو خودی غیرت کے تیزاب میں تعلیم اپنی جگہ تعلیم دیوا بالکل تعلیم کے تیزاب میں ڈال کر ان کی خودی کو جو ہو جائیں ملائم تو جدھر چاہے انہیں پھیر حق کے بھی تو تعلیم اپنی دیوا قرآن کنے دور ہی نہ وہ کر دے شریعت کنے دور ہی نہ کر دے مساجد مدارس کنے دور ہی نہ وہ کر دے تو ان گھن اپنی تعلیم والے پاسے اے انگلش میڈیم میں تے انگریزی میڈیم میں تے فلاں میڈیم میں تو ہی نہ گھن ہی پاسے تے وال تو دیکھ جو تو ہی نہ کو غلام کیے بنے دی تیری ذری کوشش ہی کہنا تھی سے تیرے غلام بن ویسے اور اے انہیں دا منصوبہ کامیاب تھی تنظیمہ بالکل عبدالقدیر صاحب تنظیمہ بڑیاں ہوئی ہیں مگر تنظیمہ کافرہ نے صرف اپنے واسطے بنائی ہوئی ہیں انہوں دے ملک جانور جیڑا نا سی اندے تے ظلم نہیں تھی سکتا انہوں دے ملک دے اندر اور سارے ملکوں دے اندر اسلامی ملکوں دے اندر اگر وہ مسلمانے دیا جانا جیڑے نو ختم کر دیں تو انہوں دے واسطے کوئی گال کہ ناظرین بہت ہی پیاری گفتگو اسلامی نقطہ نظر اور اسلامی سوچ اور زاویے دے اندر بل ماشاءاللہ مولانا جی ٹائم کلندر لاہوری دا کوئی شعر سنے دیں یقین منو
کہ جسم دی لوں کھڑی تھی ویندی ہے، ایک جذبہ اور جنون ایک طاری تھی ویندے کہ واقعی کلندر لاہوری جو لکھے حق اور سچ لکھے، حقیقت بیان کیتی ہے انہیں۔ میرا خود دا بڑا علم وچ اضافہ تھے اور بڑا کچھ سکھن کو ملے، امید کریں نا دیکھنے والے ناظرین کو بھی میں لکار ڈھیر کو سکھیا اس نے سمجھا اس نے۔ نوی ویڈیو دے وچ نویں ٹاپک وچ دوبارہ تاری خدمت وچ نواں ٹاپک ہنتے حاضر تھی سو ہوں ٹائم تک اپنے میزبان سونے سنگھ کو دے سو اجازت۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔